او نسائکم، سورۃ النور کے اس کلمے کو میں آپ سے ادبن گزارش کروں گا، گھر جا کے پڑھیے گا، یہ آیت نمبر 31 اور 32 کا مطالعہ کیجئے، 14 فروری سے پہلے نسائکم ان کا تذکرہ ہوا ہے کہ عورت کس سے پردہ کرے گی، وہاں یہ بھی ہے کہ اپنی نیک عورتوں کے علاوہ کافر عورتوں سے بھی مسلمان کو پردے میں رہنا چاہیے، کہیں وہ جا کے اپنے خامدوں کو اس کے حسن کی بات نہ بتا دے. اسلام کتنا خوبصورت دین ہے، اور انسان آج اس اسلام کے ساتھ کیا کھلواڑ کر رہا ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نہیں آتی. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں کن پر آئیں؟ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول کیسے ہو؟ لم تظہر الفاحشة فی قوم قط حتی یعلنوا بها. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، میرے صحابہ، جس قوم کے اندر اعلانیہ فحاشی اور عریانی عام ہو جائے، اس قوم کے ساتھ ہوتا کیا ہے؟ اللہ عز و جلال اس قوم کو بھوک کی آزمائش میں ڈالتے ہیں، اور ایسی بیماریاں آتی ہیں. لن تکن مضت فی اسلافہم الذین مضوا، اس قوم سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں ان میں وہ بیماریاں نہیں آئی ہوں گی جن بیماریوں کا ظہور ہو جائے گا.